السلام علیکم، میڈیسن کی دنیا میں خوش آمدید۔ میں ہوں فارماسسٹ امین شاہ۔ ویورز، موسم سرما میں تقریباً ہر کوئی کئی بار موسمی نزلے اور زکام کے شکار ہوتے ہیں، اور سردی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ہی ایسے مریضوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے آج کی ویڈیو میں ہم ریویو کریں گے نزلہ زکام کے دو مشہور ٹیبلیٹس ایرینک فورٹ اور پیناڈول سی ایف کے بارے میں۔ ایرینک فورٹ اور پیناڈول سی ایف میں کیا فرق ہے، اور ان دونوں میں سے بہتر پروڈکٹ کون سا ہے، یہ سب ہم آپ کو آج کی ویڈیو میں آسان الفاظ میں سمجھائیں گے۔ آگے بڑھنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل میڈیسن کی دنیا کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں تاکہ میڈیسنز کے بارے میں، مختلف بیماریوں کے بارے میں ہماری مفید اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ ویورز، پہلے بات کرتے ہیں ایرینک فورٹ ٹیبلٹس کے بارے میں۔ ایرینک فورٹ ایبٹ فارماسیوٹیکلز کی پروڈکٹ ہے، اور اس کی کمپوزیشن ہے آئبوپروفین 400 mg اور سوڈو ایفیڈرین 60 mg۔ ویورز، آئبوپروفین ایک زود اثر پین کلر ہے۔ یہ سر درد، بخار اور جسمانی درد کے خاتمے کے لیے دنیا بھر میں استعمال کی جاتی ہے، جبکہ سوڈو ایفیڈرین ایک ڈی کونجسٹنٹ ہے۔ یہ ناک کے اندر خون کی نالیوں کی سوجن کو ختم کرتی ہے، جس سے ناک رطوبتوں سے صاف ہو کر خشک ہو جاتی ہے اور سانس لینا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ ایرینک فورٹ نزلہ زکام کا خاتمہ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کا ایک اور پلس پوائنٹ یہ بھی ہے کہ یہ تقریباً غنودگی سے مبرا ہے، یعنی اسے کانے سے نیند نہیں آتی۔ ایرینک فورٹ کی پرائس ہے 740 روپیز، اور یہ ایک پیک میں 100 ٹیبلٹس ہوتی ہے۔ ویورز، اب بات کرتے ہیں جی ایس کے فارماسیوٹیکلز کی پروڈکٹ پیناڈول سی ایف ٹیبلٹس کے بارے میں۔ پیناڈول سی ایف کی کمپوزیشن ہے پیراسیٹامول 500 mg، سوڈو ایفیڈرین 60 mg، اور اس کے علاوہ پیناڈول سی ایف میں ایک تیسری ڈرگ بھی ایڈ کی گئی ہے، یعنی کلورفینیرامین میلیٹ 4 mg۔ کلورفینیرامین میلیٹ ایک اینٹی ہسٹامائن ڈرگ ہے۔ یہ مختلف قسم کی الرجک سمپٹمز، یعنی آنکھ، ناک اور گلی کی خارش، گیلی آنکھوں اور ناک بہنے وغیرہ کو ختم کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ کلورفینیرامین میلیٹ ایک ڈراؤزی اینٹی ہسٹامائن ہے۔ پیناڈول سی ایف کی پرائس ہے 353 روپیز، اور یہ ایک پیک میں 100 ٹیبلٹس ہوتی ہے۔ ویورز، اپنی منفرد کمپوزیشن کی وجہ سے پیناڈول سی ایف ایرینک فورٹ کے مقابلے میں زیادہ زود اثر ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی پیناڈول سی ایف ایرینک فورٹ کے مقابلے میں بہت زیادہ ڈراؤزی بھی ہے۔